بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین، آج آپ کو لے کے آیا ہوں ناسک شہر میں، قاضی قبرستان کے اندر، جہاں پہ شاہ سعید ستاری قادریہ سلسلے، شتریہ سلسلے کے بزرگ آرام فرمائیں۔ یہ اس کا گیٹ ہے قبرستان کا، چلیے میں اندر لیے چلتا ہوں آپ کو۔ بغداد والا دولہا سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے، نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے، اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں، اسی لیے۔ جی ناظرین، یہ مزار حضرت شاہ محمد سعید ستاری سلسلے کے بزرگ ہے۔ آپ قادریہ سلسلے میں، شتاریہ سلسلہ ہے جو ملیر شریف اور ناسک شہر میں آباد ہے، اور چکلی شہر میں آباد ہے، نوساری چکلی کے اندر۔ آپ کا سلسلہ ابھی بھی دائم اور قائم ہے، آپ کے فیوز و برکات کے چرچے ابھی بھی جاری و ساری ہے، آپ کے سلسلے میں ابھی بھی بزرگوار اور ابھی بھی پیر و مرشد کی گدی نشین چل رہے ہیں۔ یہ قاضی قبرستان ہے جو ناسک شہر دوارکا کے قریب میں ہے۔ یہ آپ سید شاہ محمد سعید ستاری سرکار کی بارگاہ ہے۔ چونکہ میں ناسک آیا تھا تو سرکار کی زیارت کرے بنا میں کبھی لوٹتا نہیں ہوں، یہ سرکار کا بہت بڑا کرم ہے۔ آپ کا سلسلہ بڑے پیر کے بعد 39ویں نمبر پر آتا ہے۔ یہاں پہ مسجد قائم ہے جو قاضی قبرستان کے اندر ہے۔ والا دولہا سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، بغداد والا دولہا سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، محبوب سبحانی ہے، دل دل نورانی ہے، محبوب سبحانی ہے، دل دل نورانی ہے، وہ ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے، وہ ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے، دل پر زہرا کا ذلے، دل پر زہرا کا ذلے، شبر و شبیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، پیروں کا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، بغداد والا دولہا سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے۔